آصف زرداری کو مبارک ہو۔ محمود اچکزئی نے ہار مان لی، ساتھ ہی انکشاف بھی کر دیا کہ بہت سے مہربانوں نے کہا دل چاہتا ہے آپ کو ووٹ دیں لیکن حکم کسی اور کو ووٹ کا ہے۔ بولے ہم چھوٹے اور مسائل بڑے ہیں، نواز شریف سے درخواست کروں گا سیاسی کشیدگی کم کرنے کے لیے کردار ادا کریں، خبردار کیا کہ ہماری معمولی سی غلطی خطے کو برباد کر سکتی ہے۔ پہلی بار ایسا ہوا کہ ووٹ نہ خریدا گیا نہ بیچا گیا، یہ خوش آئین بات ہے۔ بہت سارے مہربانوں نے مجھ سے یہ کہا دل کی بات تو یہ ہے کہ آپ کو ووٹ دوں لیکن حکم کسی اور اس کا ہے۔ فضل الرحمان صاحب شاید سو گئے ہوں، فضل الرحمان صاحب کا ووٹ ہمیں پڑنا چاہیے تھا۔ پریزیڈنشیل الیکشن بالکل کنسنسس بھی ہو سکتا تھا، ہم اکٹھے مل کر کرتے تھے۔ میں ان پرسن ریکویسٹ کروں گا میاں محمد نواز شریف سے کہ وہ اپنے جو سینئر ایلیمنٹس ہیں ان کی پارٹی میں ان کو کہہ دیں، یہ ہے کہ پاکستان کی عوام کی بہت بڑی تعداد نے اس پارٹی کو ووٹ دیا ہے، ہم ایک دوسرے کو سنبھالنا ہے اور وہ آسانی سے ہو سکتا ہے۔ پارلیمان کے ہمارے مسائل ہم کیوں کوٹوں میں لے جا رہے ہیں؟ یہ جو پارلیمنٹ ہے یہ اس آئین میں جو بھی ترمیم کرنا چاہے پارلیمان کا حق ہے، ہم چھوٹے ہیں مسائل بہت بڑے ہیں، ہماری معمولی غلطی سارے خطے کو برباد کر دے گی۔ اسی نے سننا تھا دبل پرسن زرداری، ان کو مبارک ہو، ابھی ہم سب کا امتحان شروع ہوگا، ہو گیا۔